قرآن مجید نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سیرت ذکر فرمائی تو اس میں اس چیز کی بھی وضاحت کر دی اور بالکل واضح طور پر بتا دیا کہ ولا تکسب کل نفس الا علیہا ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، کہ کوئی جان کسی دوسرے کا بوجھ اٹھانے والی نہیں ہے، ہر شخص اپنے کیے کا خود حساب دینے والا ہے۔ یہ نہیں اللہ کے قانون کے خلاف ہے کہ کرے کوئی اور بھرے کوئی، جو بھی گناہ کرے گا وہ خود اس کا جواب دے ہوگا۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام معاذ اللہ لوگوں کے گناہوں کی سزا کے طور پر صلیب پر چڑھا دیے گئے، قرآن مجید نے اس کی نفی کر دی۔